अस्सलाम वालेकुम साथियों, सुबह सुबह का वक्त है और इन्होंने हमें 6 बजे से उठा रखा है। इतना इन्होंने शोर किया है कि हर कोई नहीं। और ये देखें, ये बैठा हुआ है दरवाजे के ऊपर बिल्कुल और इनको चाहिए ब्रेड। ये देखिए हर तरफ है, ये देखें। अच्छा, अब जो है अगर इनको खाना वाना यहाँ नहीं मिलेगा तो ये गुस्से में तकरीबकारी करेंगे। इन्होंने क्या करना है कि ये जो पूल की पाइप दिखाई दे रही है इसको कुतर के जाएंगे, या ये डेक में से कहीं से जहाँ से टूटा हुआ टुकड़ा इनको या क्रैक दिखाई देगा उसमें चोंच डाल के तोड़ेंगे। और ये सुबह सुबह जो है, जो बेडरूम के बाहर है अमरूद का पेड़, उस पे बैठकर और अमरूद खा रहे थे और उधर से ये अमरूद तोड़ते हैं। ये देखें, आप देखें, ये हमें देख रहे हैं और वो देखें, वो बैठा खा रहा है अमरूद। वो देखें, ये घर के ऊपर से उड़ के इस तरफ लेकर आया है, इतना भारी अमरूद। और जब ये ऑरेंजेस का सीज़न होता है तो ये इतने स्ट्रॉन्ग तोते हैं कि ये लेकर आते हैं ऑरेंज, और बाज़ औक़ात इनका जो ऑरेंज है भरा हुआ जूस का, वो इनके हाथों से या चोंच से छत पे गिरता है, उड़ते उड़ते वो ड्रॉप होता है और ढाई करके जो वो छत पे गिरता है तो ऐसे लगता है कि कोई बम गिर गया छत पे, और वो फिर रोल डाउन करता है। और एक बड़ी ही मज़े की, जो इससे वाकिफ़ ना हो वो तो बेचारा, उसका तो दिल ही बंद हो जाए डर के मारे कि ये कैसा धमाका हो गया है तो ये बड़ी मज़े की यहाँ पर चीज़ें हैं और एक्सपीरियंसेस हैं। अब अल्लाह खैर करे हमारे झूले की, उसके ऊपर भी बैठा हुआ है। तो ये सारे के सारे जो हैं ये आए हुए हैं इस वक्त सुबह सुबह, और इन्होंने सोने नहीं देना। अब तो ये खामोश हो गए हैं, वरना ये था कि हम अपने मियाँ साहब को खुदा हाफिज़ कह रहे थे तो उनको हमारी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी, क्योंकि इन्होंने इतना शोर डाल रखा था, लड़ाइयाँ झगड़े और पूरे जहान की कहानियाँ ये एक दूसरे को सुना रहे थे, तो कान पड़ी आवाज़ जो है सुनाई नहीं देती थी। ये देखें, ये जोड़ा बैठा है, हम यहाँ से थोड़ा सा दूर हों तो ये उतर के यहाँ ब्रेड खाने आएंगे। एक गला आया है, ये देखें, ये देखें, ये देखें। और ये यहाँ आता ही है, ये आता ही है अमूमन, जैसे ये अकेला ही है। और ये देखें, ये कोरेलास की एक और वैरायटी आ गई आज तो, और ये भी बरसों से आते हैं। हमें तो लगता है इनकी उम्र 100 साल है, और हमारे ख्याल में इन्होंने बच्चे दे रखे हैं, इस वजह से ये आया है और ब्रेड लेके और चला गया है। ये काफ़ी मिजाज के, वो भी जो आए थे अभी गर्म हैं, उनको भी काफ़ी गुस्सा चढ़ता है और वो इनके साथ इतना गेट अलॉन्ग नहीं करते सल्फर क्रेस्टेड कॉकटूस के साथ। उनकी अपनी पर्सनालिटी है, इनकी अपनी पर्सनालिटी है। और डक देखें, नहा रही है। हम अगर करीब होंगे तो ये सारे बेचारे जो हैं डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो ये देखें, ये देखें, छत काट रहे हैं। ये देखें, इतनी इनकी स्ट्रॉन्ग चोंच है, और ये यकीनन ऐसे हैं कि अगर कभी गाड़ी के पीछे आए तो गाड़ी काट खाएं। इस तरह के हैं, बड़े बड़े तोते हैं, बड़े बड़े तोते हैं। उड़ते हैं तो पता लगता है इनमें वज़न है, जान है, आवाज़ जानदार है। हम यहाँ से थोड़ा पीछे होते हैं, हम उधर आपको दिखा के लेके आते हैं मॉक ऑरेंज। बहुत खिला हुआ है आजकल, बड़ा ही हसीन, और खुशबू उसकी जो महकती है। कल हम निकले थे आपको सैर कराने के लिए, बारिश हो रही थी उस वक्त काफ़ी, और इसी तरह ऐवान मियाँ हमारी गोदी चढ़े हुए थे, तो वो सही से वो क्लिप हमने बनाया तो, लेकिन वो बना नहीं, क्योंकि वो बार बार ऐवान मियाँ जो हैं वो बारिश में निकल के भागते थे। ये देखें, रात की रानी महकती है रात को। और इधर आपको दिखाएं, ये मॉक ऑरेंज इस तरफ से नहीं जाते, इस तरफ से चल के जाते हैं ताकि आपको सारा ये दिखाई दे सके। ये हनी सकल भी लोग इसको कहते हैं और मॉक ऑरेंज भी कहते हैं। और ये देखें झड़के कैसे कि नीचे से सफ़ेद हो रही है ज़मीन, ये जैसे ज़मीन सफ़ेद हो रही है इस तरह पर ये वाले पेड़ जो हैं, ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ये वाले, ये फ्लेम ट्रीज़ हैं। इनके एक सीज़न आएगा सारे पत्ते गिर जाएंगे और इनकी सिर्फ टहनियों पे सुर्ख फूल होंगे, और इतना फूल होगा और इतना वाइब्रेंट कलर का होगा कि ऐसा लाल रंग जो है वो अमूमन देखने में नहीं आता है। और फिर जब वो झड़ने लगेंगे फूल तो ये ज़मीन बिल्कुल सुर्ख हो जाएगी।
तेज़, बिल्कुल तेज़ कलर जो होता है जिसमें रोशनी हो, ऐसा रंग है इन फ्लेम ट्रीज़ का। और ये आपको दिखाएं करीब से। आहा, क्या खुशबू आ रही है। काश कि आप कंप्यूटर के ज़रिए ये खुशबू सूंघ सकें। ये देखें, ज़मीन देखें पत्तियों से कैसे सफ़ेद, और खुशबू है मोतिया। समझें कि आप कभी गुलाब की दुकान पे जाएं तो जिस तरह हर तरफ फ़िज़ाओं में खुशबू होती है, वैसे है वो। ऐसे घर में गुलाब हो तो ऐसी नहीं आती जैसे आपको गुलाब की दुकान पे आती है, जहाँ हार मिलते हैं। जिस तरह की खुशबू वहाँ होती है, ऐसी खुशबू यहाँ पर इस वक्त आ रही है। तो देखें कैसे लदे हैं ये फूलों से, और ये पूरे हमने यहाँ लगाए हुए हैं। और ये पीछे जो फेंस लगी है, हमारा माली था, उसको यहीं काम कर रहा था हमारे घर ही। बरसों उसने काम किया, बहुत ही वफ़ादार, और हम अभी भी उसे मिस करते हैं, बहुत मिस करते हैं। ये सारे जो छोटे छोटे काम हैं, जैसे ये ईंटें लगाने का, हम और वो एक साथ लगाया करते थे। और जब वो फौत भी हुआ है तो उसने यहाँ पर एक छोटी सी पिकेट गाड़ी हुई थी, जिसके ऊपर उसने डोरी का, जो सेबे की डोरी होती है जूट की, उसने वो डोरी का जो बॉल था छोटा सा, वो उसके ऊपर जो पिकेट गाड़ी हुई थी डाला हुआ था ताकि वो गुम ना जाए। तो हम और वो यहाँ से इधर से डोरी बांधते थे इस लाइन को लगाने के लिए। वहाँ तक हमने फिर ये जो पेवर्स हैं, समझें, या ब्रिक्स हैं, इनकी ये लाइन बनाई और ये क्यारी बनाई, और इसमें फिर हमने ये जो वाटरिंग सिस्टम है, आपको पाइप दिखाई दे रही होगी, वो डाला। जब वो फौत हुआ तो वो पिकेट और वो डोरी हमने यहीं रहने दी, यहाँ तक कि वो गल गल के वक्त के साथ ख़त्म हुई। ज़ाहिर है हर चीज़ को फ़ना है। तो जब ये शेड्स बन रहे थे तो हमने ये जगह भराई करानी थी, ऊंची करानी थी। तो ये दरख्त थे, ये जो ट्रीज़ थे, ये सारा जंगल यहाँ तक आता था, इस पेड़ तक। ये जो पहला पेड़ है, ये यूकलिप्टस का पेड़ है, और यहाँ तक आता था। तो ये हमने चेन सॉ से खुद काटा हुआ है सारा जंगल। ये पूरा घना जंगल था, यहाँ तक था, और इसके पीछे से पूरा ये, जहाँ तक कि आपको कॉनिफर्स दिखाई दे रहे हैं, यहाँ तक ये जंगल फैलाव था इसका। और बिल्कुल जैसे पीछे ये घना जंगल दिखाई देता है या उस तरफ दिखाई देता है, ऐसा था। तो ये हमने खुद अपने हाथों से चेन सॉ से ये पूरा जंगल क्लियर किया था। यही वजह है कि हमारे शोल्डर्स अब अमूमन दुखते हैं, लेकिन चेन सॉ का जो इस्तेमाल है वो हमने सारी ज़िंदगी किया है। हम न्यूज़ीलैंड के सिटीज़न हैं, हमारे उम्र का एक हिस्सा वहाँ गुज़रा, और वहाँ पर जो है हम फायरवुड यूज़ करते थे घर की हीटिंग के लिए। तो हम वहाँ पर भी दरख्त काटते थे, सारा साल काटते रहते थे, फिर वो सूख जाते थे, फिर हम उसको स्प्लिट करके जो कुल्हाड़ा है उससे रख छोड़ते थे ताकि वो सूख जाएं। तो ये सब काम जो है ज़िंदगी में हमने बहुत किए। और एक उम्र होती है, एक वक्त होता है जुनून का, जब इंसान ये सब कुछ कर लेता है। तो हमने भी किए, एंजॉय की अपनी ज़िंदगी, और ज़ाया नहीं की, वक्त ज़ाया नहीं किया ज़िंदगी का, और बनाया ज़िंदगी को। आजकल की बच्चियों को जैसे हम देखते हैं कि हस्बैंड जो है वो KFC ले आता है, खाती हैं और ज़िंदगी तमाम हुई। बाहर से बर्गर खाया, चलो जी, घर में काम ही कोई नहीं, एक सालन बना लिया ज़्यादा से ज़्यादा, उसके अलावा उन्हें पता ही नहीं है कि कुर्सी से उठना है और घर का कोई काम भी करना है। और हम एक कीड़े की तरह समझें कि ज़िंदगी गुजारते रहे। हमें अब आजकल की बच्चियां देखकर अंदाज़ा होता है कि हम कभी नहीं बैठे, हम ज़िंदगी में कभी नहीं बैठे। हम अपनी तारीफ़ नहीं करते हैं, लेकिन एक लाइफ़स्टाइल की बात करते हैं कि हम, और कुछ नहीं होता था तो ब्रास ही चमकाया करते थे। फिर जब हमारे हाथ उसको चमका कर ज़िंदगी में दुखने लगे तो हमने वो सारा का सारा ब्रास जो है वो सैल्वेशन आर्मी के बिन में डाल दिया। और उसके बाद हम जो दरवाज़ों के हैंडल्स थे उनको चमकाया करते थे। हर जगह पॉलिश, हर जगह की ऑयलिंग, हर विंडो क्लीन, हर जाली। ये बरामदे जो घर के आपको दिखाई देते हैं, ये हर महीने एक दफ़ा पूरा घर हम बाहर से धोते थे कारशर लगा के। अब जो है वो थोड़ा सा गैप उसमें हमने ज़्यादा कर दिया है, अब हम 2 महीने में एक दफ़ा धो लेते हैं, लेकिन धोते हैं। तो ऐसा नहीं था कि हम बस सालन पका दिया और बैठ रहे। हमारी ज़िंदगी जो है वो बनाते गुजरी, उसको
اس میں چاہا ہم نے کہ اس میں امپروومنٹ آتی رہے، وہ بہتر سے بہتر ہوتی رہے. اور ہم اپنے ایک دوست ہیں، ان کو ابھی چند دن پہلے ہی لکھ رہے تھے کہ جو اپنے باغ کی گھاس نہیں کاٹتا اللہ تعالیٰ اسے پھر یونٹ دے دیتا ہے. تو یہ بڑے پتے کی بات ہے، ہڈن ورڈز ہیں جن کا ہم نے استعمال کر لیا کہ جن لوگوں نے کبھی اپنے گھر کی گھاس نہیں کاٹی، اپنے باغ میں نکل کے نہیں دیکھا کہ کیا ہے، گھاس سر تک آئی ہوئی ہے، تو اس کو صاف نہیں رکھا، اس کو سجا بنا کے نہیں رکھا، جو بھی انہیں خدا نے دیا، تو ایک وقت آتا ہے کہ وہ نعمتیں، وہ چیزیں جو ہیں وہ ان سے چھن جایا کرتی ہیں. وہ اینڈ آف دا ڈے ایسے گھر میں چلے جایا کرتے ہیں جو باغ کے بغیر ہو، بند ہو، ایک قید خانہ ہو ہماری نظر میں خیر. لیکن اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہیں ان چیزوں کا شوق ہے، وہ سنوار کے رکھتے ہیں، بنا کے رکھتے ہیں، نعمتوں کا شکرانہ کرتے ہیں ایک طرح سے، اس چیز کا استعمال بھی. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ روٹی کا اگر ٹکڑا نیچے گرا ہوا ہے تو اس کو اٹھاؤ اور جھاڑ کے کھا لو. یہ حضرت عائشہ کی سے مروی ہے یہ حدیث جو ہے کہ اس کو اٹھا کے کھا لو، ورنہ یہ ہے کہ جس زمین پر اس طرح کے لوگ بستے ہوں تو وہاں سے رزق اٹھ جایا کرتا ہے، یا اس گھر سے رزق اٹھ جاتا ہے جہاں پر نعمتوں کی قدر نہ ہو، عزت نہ ہو. تو یہ جو سارا کچھ ہے یہ اس زمرے میں آتا ہے کہ یہ وہ نعمتیں ہیں جن کی انسان کو قدر کرنی چاہیے اور ان کو ڈھنگ سے، سلیقے سے دیکھنا رکھنا چاہیے. آپ کو پتہ ہو، گھر کی عورت کو پتہ ہو کس پودے میں کھاد ڈالنے والی ہے، گھر کی عورت کو پتہ ہو کس کو کیڑا لگا، گھر کی عورت کو پتہ ہو کس میں کون سا پھول نکلتا ہے. ہمارے ہاں آج کل جو ہے بچیوں کو پھول کا نام نہیں پتہ ہوتا، سبزی کا پودا دکھائیں انہیں نہیں پتہ ہوتا کون سا ہے. تو صرف یہی نالج کی بات نہیں کر رہے، نالج ہر فیلڈ میں ہونا چاہیے، علم ہر چیز میں ہونا چاہیے. قرآن پاک میں سب سے پہلے یہی آتا ہے، علم حاصل کرو. علم تو علم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ قرآن پر پڑھ چھوڑو، جو دین ہے وہ کیا ہے، وہ تو زندگی گزارنے کا ایک سلیقہ ہی ہے. تو یہ سلیقے ہمیں ہمارا دین سکھاتا ہے. صرف نمازیں پڑھ لینا یا صرف حج کر لینا یا روزے رکھ لینا دین نہیں ہے، کیونکہ انسان کو بندہ بشر بنایا گیا ہے یہ نعمتیں دے کے کہ اس کی دھرتی کی، اس کی زمین کی جس نے اسے نوازا ہے، اس کی رسپیکٹ کرو. پرندوں کی، چرندوں کی، اشرف المخلوقات ہم کہلاتے ہیں، اسی لیے کہلاتے ہیں کہ ہماری یہ ذمہ داریاں ہیں. تو یہ چیزیں ہیں چند جو ہم نے سوچا ہم بچیوں کو کہہ دیں. ہم امپرومپچو بولتے ہیں، ہمارا کوئی پلان نہیں ہوتا ہے، ہم نے ابھی ناشتہ بھی نہیں کیا ہے، باہر طوطے دکھائی دیے، ہم فون پکڑ کے باہر آ گئے، ہمیں یہ بھی نہیں پتہ کہ ہمارے فون میں بیٹری کتنی ہے. تو بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ الفاظ غلط بولے جاتے ہیں، بولتے بولتے انسان کے ذہن میں نہیں رہتا. بہت بار ایسا ہوتا ہے کہنی کوئی اور بات ہوتی ہے اور کہ ہم کچھ اور رہے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے معذرت. اور یہ چھوٹی چھوٹی سیریں ہیں جو ہم آپ کو اپنی زندگی میں ساتھ ساتھ کرواتے رہتے ہیں. ساتھ ہی کہتے ہیں گھر اندر سے دکھائیں. ہمارا گھر بہت سادہ سا ہے، ہمارے گھر میں دیواروں پہ صرف مررز لگے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے اور کچھ نہیں ہے. تو ہم اپنے مالی کی بات یہاں بتا رہے تھے کہ اس مالی نے یہ ساری جو اسکرین سائٹ پہ لگی ہوئی دکھائی دیتی ہے موک اورنج کے پیچھے، یہ ہمارے مالی نے لگائی ہوئی تھی. تو ہم جب بھی یہاں آتے ہیں اس کو یاد کرتے ہیں، اس کو مس کرتے ہیں. اور وہ گھر کے فرد کی طرح تھا. اور سڈنلی ہم جب یہ جگہ بھرائی کرا رہے تھے تو ٹینک، ہم نے واٹر ٹینک تھا یہاں پر رکھا ہوا پرانا، اس کو شفٹ کیا. تو اس کی نیک میں اس نے سمجھا کہ ٹینک کو شفٹ کیا ہے، حالانکہ ہم نے وہ ایکسکیویٹر سے کروایا چینز بندھوا کے، لیکن اس نے پھر بھی اس کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا تھا کہ وہ صحیح سے اپنی جگہ پہ چلا جائے. تو وہ سمجھا کہ اس کو کہیں بل پڑ گیا گردن میں، تو اس وجہ سے اس کو ڈاکٹر کے وہ گیا. فون آیا کہ میری گردن میں درد ہو رہا ہے، شاید وہ ٹینک کی وجہ سے کہیں جھٹکا وغیرہ لگا ہے تو میں نہیں آ سکوں گا اس دن. تو ڈاکٹر کے گیا، ڈاکٹر نے ایکس رے کرایا تو پتہ لگا کہ کینسر جو ہے وہ اس کی ساری بونز میں پھیل چکا ہوا ہے. وہ اللہ کا بندہ تھا، ایک فرشتہ صفت انسان تھا، اور وہ ساری زندگی لوگوں کے لیے بھاگتا رہا. ایک ایسا انسان ہم نے زندگی میں نہیں دیکھا جس کو اپنی جان کی پرواہ نہیں. اس نے کبھی نہیں فکر کی ہوگی کہ اس کو کیا ہو رہا ہے، اس کی طبیعت خراب ہے یا اس کو کون سی چیز کھائی جا رہی ہے. وہ اپنے بیوی بچوں کے لیے، اپنے گرینڈ کڈس کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، ہمارے لیے
وہ شخص ڈیووٹیڈ تھا، تو اس کے بغیر بلا شبہ ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہم ادھورے ہیں اس باغ میں. اور ہمارے پاس اب 2 مالی ہیں، وہ بھی پرانے ہی ہیں. ہیرلڈ کے بعد ہم نے اپنا یہ جو دوسرا مالی ہے آج کل وہ رکھا. شروع میں تو عادت نہیں تھی، دل اتنا قبول نہیں کرتا تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے انسان سیٹل ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے ہمارے مالی کے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کی تمام خدمات جو اس نے زندگی میں اوروں کی اس کو قبول کرے. سنا ہے اس کو، ہماری تو ہمت نہ پڑی ان کے فیونرل میں جانے کی، لیکن سنا ہے کہ بڑی دنیا تھی، کیونکہ وہ واقعی ایک بہت ہی ڈیووٹیڈ انسان تھا. اور یہاں کی یہ بات ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ ابھی جو نیوزی لینڈ کا واقعہ ہوا، بہت سے ساتھیوں نے کہا ہم نے بات نہیں کی، ہم بولے نہیں. تو نمبر 1 کہ ہم اتنا ہرٹ ہیں اس بارے میں، ہمیں اتنی تکلیف ہے. وہ ہماری زمین ہے، ہمارا وطن ہے، ہمارا دل نیوزی لینڈ کو اپنا وطن مانتا ہے. ہمارے بچے وہاں سے اتنے اٹیچڈ ہیں کہ ہم نے کبھی بھی یہ خواب نہیں دیکھا کہ ہم آسٹریلیا میں اپنی زندگی گزار دیں گے. حالانکہ ہمیں یہاں کبھی کسی ڈسکریمنیشن کا سامنا نہیں ہوا، ہمیں پرسنلی، نہ ہی ہمیں کبھی کسی نے کچھ کہا. ہماری وہی عزت، وہی مقام ہے جو یہاں کے لوکل باشندوں کا ہے. ہم نہیں جانتے دوسری اسٹیٹس کا کیا حال ہے، یا دوسرے محلوں کا یا دوسرے علاقوں کا کیا حال ہے، یا کسی پر کیا بیتتی ہے، لیکن وی فیل سیف. اور یہ جو واقعہ ہوا ہے نیوزی لینڈ والا کہ مسجد پر حملہ ہوا ہے، اس کی وجہ سے بلا شبہ ایک خوف ضرور ہے بچے کے سڑک پہ چلتے ہوئے، یا ہمیں باہر نکلتے ہوئے، یا مسجدوں کا رخ ہمارے لوگ کریں یا ہم کریں، تو خطرہ ضرور ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اور ایک خوف جو ہے وہ ضرور ہے. تو بہت ہی دکھ کی بات ہے، انسانی جانیں گئیں. یہ حملہ چاہے کسی بھی مذہب کے، کسی بھی نیشن کے لوگوں پر ہوا ہوتا، جہاں اس طرح انسانی جان، انسانی خون بہا ہوتا، تو دکھ کی بات تھی. دوسری بات یہ ہے کہ کسی بھی جرم کرنے والے کو، اس طرح کی حرکت کر دینے والے کو، کسی ایک نیشن سے یا کسی ایک قومیت سے یا کسی ایک ذات سے یا کسی ایک رنگ سے یا کسی ایک مذہب سے ریلیٹ کر دینا غلط ہے. ہماری سب سے بڑی غلطی یہ ہے، اور سب سے بڑی آگ ہم زمانے میں اس وقت لگاتے ہیں جب ہم انگلی اٹھاتے ہیں کہ ہندو نے مارا، کرسچن نے مارا، عیسائی نے مارا، مسلمان نے مارا. یہ وہ لوگ ہیں جن کا کوئی دین نہیں ہے، جن کا کوئی دھرم نہیں ہے، جن کا کوئی نیشنلٹی نہیں ہے، ان کی کوئی ذات پات نہیں ہے. وہ انسان ہے ہی نہیں، وہ جانور ہیں. آپ ان کو انسانوں کے کھاتے میں نہ ڈالیں. جیسے انسان شیر کا شکار ہو جاتا ہے، آپ کو اپنی حفاظت کرنی چاہیے، آپ کریں، لیکن یہ درندے ہیں، یہ انسان نہیں ہیں. تو کسی بھی قوم پر ان کی وجہ سے بری نظر نہیں ڈالنی چاہیے، اور کسی بھی نیشنلٹی کو برا نہیں، کسی بھی مذہب کو برا نہیں جاننا چاہیے کہ یہ تھا تو اس نے یوں کیا. یہ لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں، ہر طرف ہیں، اور ایک معاشرہ جو ہے اس میں کچھ پاگل اس طرح کے بعض اوقات پیدا ہو جایا کرتے ہیں، اور انسان کو حفاظت اپنی کرنی چاہیے، بچنا چاہیے. تو انپریڈکٹیبل ہوتے ہیں یہ چیزیں، اتفاقیہ حادثات ہوتے ہیں، ناگہانی آفتیں ہوتی ہیں اس طرح کی جو آ جایا کرتی ہیں. تو بہت ہی افسوس کی بات ہے، بہت ہی دکھ کی بات ہے. ہمارا نیوزی لینڈ، ہمارا وطن ایک جنت نما بستی ہے، بہت ہی پیارے لوگوں کی، بہت ہی عزت کرنے والے، محبت کرنے والے لوگوں کی. اور ان کی جو پرائم منسٹر ہیں ان کے بارے میں آج کون نہیں جانتا ہے. اور وہاں کا ہر انسان جو ہم سے ملا ہے وہ اسی طرح کا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم اپنا دل جو ہے وہ وہاں پر چھوڑ آئے، اور وہیں رہتا ہے، وہیں بستا ہے. ابھی ہماری زندگی ایسی ہے، بچے پڑھ رہے ہیں، میاں صاحب جاب پر ہیں، ہم وہاں لوٹ کر نہیں جا سکتے، لیکن ہماری خواہش ہے کہ اپنی زندگی کا آخری وقت ہم وہیں گزاریں اور لوٹ کر اپنے وطن جائیں. تو یہ تو تھیں چند باتیں، اور دعاؤں میں یاد رکھیں جانے والوں کو بھی جو بیچارے چلے گئے، اور ان کے لواحقین کو بھی، ہمارے مالی کو بھی، اور ہم کو بھی. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.